اسلام آباد، راولپنڈی اور خیبر پختونخوا کے شہریوں کے لیے اچھی خبر۔ مضبوط سریا بنانے والی پاکستان کی نمبر ون کمپنی امریلی سٹیلز نے کراچی اور لاہور کے بعد اب اسلام آباد کا رخ کر لیا۔ امریلی سٹیلز کے نئے سیلز آفس اور ویئر ہاؤس کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے سی ڈی اے علی نواز اوان نے امریلی سٹیلز کی انتظامیہ کو اسلام آباد آمد پر مبارکباد پیش کی۔ امریلی سٹیلز کے چیف آپریٹنگ آفیسر فضل احمد کا کہنا تھا کہ امریلی کے پاس دنیا کی سب سے بہترین مشینری ہے۔ کراچی میں آلریڈی ہماری فیسلٹیز ہیں، 50,000 ٹن پروڈکشن کر سکتے ہیں پر منتھ، اور ابھی ہم نے کچھ عرصے پہلے 8 دسمبر کو اپنی ویژن، ویلیوز اینڈ مشن پہ کام کیا تھا، تو ہم نے اپنے مشن میں یہ پورا ہماری کمپنی کی جو کراس دی کمپنی ہم نے جو ارادہ کیا ہے، ایک ارادہ کیا ہے نیکسٹ 5 to 7 maybe 10 کہ 1.5 ملین ٹن پہ جانا ہے ہم نے۔ اس موقع پر امریلی سٹیلز کے ریزیڈنٹ ڈائریکٹر واجد بخاری، سابق وفاقی وزیر سید واجد علی بخاری اور ممبر اسلام آباد لوکل گورنمنٹ کمیشن طیبہ ابراہیم نے کہا کہ امریلی سٹیلز بہترین معیار اور جدت کی وجہ سے منفرد حیثیت کی حامل کمپنی ہے جو صارفین کے اعتماد پر پورا اترتی ہے۔ ہمارا اسلام آباد کا جو ویئر ہاؤس ہے، یہ نارتھ سائڈ پہ جو بھی ہماری ریکوائرمنٹ ہوگی سی پیک کے لیے اور پاکستان کے بہت جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں، ان سب کی سپلائز جو ہیں وہ یہاں سے یہ والا ہمارا ویئر ہاؤس پرووائڈ کرے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے کمپنی ماشاء اللہ بہت اچھی کمپنی ہے، دے ہیو گاٹ ون آف دا بیسٹ پروڈکٹس ان دا پاکستان۔ ڈیفینیٹلی یہ ملک کے لیے اور لوگوں کے لیے بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، امپلائمنٹ جنریٹ ہو رہی ہے اور بہت سے لوگوں کو انہوں نے روزگار فراہم کیا ہوا۔ امریلی سٹیلز کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں قائم ویئر ہاؤس کی مہانہ صلاحیت 25,000 ٹن ہے۔ کمپنی کا ہدف ملک بھر میں 1,500,000 ٹن کا ہدف عبور کرنا ہے۔ کیمرہ مین عثمان گجر کے ساتھ مرتضی رائے، اسلام آباد۔ اب تک